कल जो सेशन था वो मीडिया के हवाले से था। आपके बहुत से सहाफ़ी जो है वो वहाँ पे मौजूद थे, उन्होंने खुल के बात की है। और कल रात आपने देखा कि किस तरीके से फस्तायत, जबर और डिक्टेटोरियल एटीट्यूड्स का मुजाहरा किया गया। किस तरीके से उस होटल इंतजामिया, लेजेंड्स होटल इस्लामाबाद की इंतजामिया को ब्लैकमेल किया गया, उन्हें थ्रेट किया गया, उन्हें धमकियां दी गई, उन्हें कहा गया कि ये बुकिंग जो है इसको कैंसिल किया जाए, उन्हें ये कहा गया कि इन लोगों को यहाँ अलाउ ना किया जाए। राइट फॉर अ पीसफुल असेंबली इज ऑल्सो आवर कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है। और ये कॉन्फ्रेंस थी। मैं ये समझता हूं कि सड़क पर जब एहतजाज होता है वो आपकी तकलीफ जो है वो दीदनी होती है, मगर वो भी हमारा हक है पुरअमन एहतजाज। उस पर तो मुझे आपकी तकलीफ समझ आती है कि जब अवाम बाहर निकलती है और अवाम अपने हक की बात करती है तो आपको शदीद तकलीफ होती है और उस पर आपका रिएक्शन भी नजर आता है और वो भी शदीद होता है, क्योंकि वो रिएक्शन कुछ कर नहीं सका और अवाम हर दफा एक नए जज्बे के साथ निकलती है। मगर एक होटल में, एक हॉल में कॉन्फ्रेंस जो है उसको रोकना, इससे घटिया, इससे बेहुदा, मतलब है ये तो मुझे ऐसे लगता है कि गैरत का फुकदान है। इससे ज्यादा इसका मुजाहरा नहीं हो सकता है। आज सुबह जब हमारे लोग वहां पे पहुंचे, उमर अयूब साहब थे, अचकजई साहब थे, उनके साथ हमारी और दूसरी पार्टियां, खाकान अब्बासी साहब थे और बाकी जो दीगर शुरकाए कॉन्फ्रेंस थे, वो पहुंचे तो होटल के गेट को ताले लगे हुए थे। वो तो हमारे लोगों ने जो है, जो शुरका थे उनमें से कुछ शुरका, उन्होंने गेट जो है वो फलांग के गेट खोला। वो कॉन्फ्रेंस जो है फिर शुरू हुई और वो होटल की उस लॉबी के अंदर जो है उन्होंने अभी कुछ देर पहले, थोड़ी देर पहले वो कॉन्फ्रेंस खत्म हुई है। तमाम शुरका पहुंचे, ज्यादा जोश और जज्बे से पहुंचे। आज उस कॉन्फ्रेंस का जो पॉलिटिकल एस्पेक्ट था उसके ऊपर बात की गई और उसका एलामिया खुल के सामने आ गया है और वो एलामिया यही है कि मुल्की हालात जो है, इन हालात में टू अपहोल्ड द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान, रूल ऑफ लॉ। जब तक आइन की बालादस्ती नहीं होगी, कानून की हुक्मरानी नहीं होगी, पाकिस्तान किसी भी सिमत में नहीं जा सकता है। अगर हमने मुईशत के हवाले से, दिफा के हवाले से, खुशहाली के हवाले से, पाकिस्तान के हालात के हवाले से मुस्तकबिल के लाए अमल में कोई सिमत जो है उसका तयन करना है तो वो कानून की हुक्मरानी और आइन की बालादस्ती के बगैर मुमकिन नहीं है। यही उस एलामिये के जो 10-11 नुकात हैं उनमें से यही आपको तासुर दिया गया है और उन्होंने ये फैसला किया है। तो कॉन्फ्रेंस खत्म हुई है। हम शदीद अल्फाज में इस कॉन्फ्रेंस को रोकने की कोशिश करने वाले लोगों की मजम्मत करते हैं, पुलिस की मजम्मत करते हैं, इस फसाई हुकूमत की मजम्मत करते हैं और हर रियासत का वो इदारा जिसने इसको रोकने की कोशिश की है उसकी भी मजम्मत करते हैं कि ये बिला जवाज था, इसकी कोई जरूरत नहीं थी। मुझे नहीं पता कि इस हुकूमत के और जो दोस्त हमें रोकना चाहते हैं उनके एडवाइजर्स कौन हैं, क्योंकि जब आप रोकने की कोशिश करते हैं चीजें उतने ही जोर से सामने आती हैं, उतनी शिद्दत से सामने आती हैं, उससे ज्यादा लोग जो हैं वो उस पर अटेंशन पे करते हैं, उसको देखते हैं और इंश्योर करते हैं कि एक लफ्ज जो है वो इधर उधर ना हो। सो मैं ये समझता हूं कि एक नाकाम कोशिश की गई आवाजें दबाने की। वो जो इमरान खान साहब की हिदायत के मुताबिक हम एक ग्रैंड पॉलिटिकल अलायंस ऑफ ऑपोजिशन पार्टीज जिसको शेप अप करना चाहते थे, आज इन्होंने इसको रोकने की कोशिश करके हमारी उस जदोजहद को, वो जो इत्तफाक हुआ हमारे कई पार्टियों से, उसको इत्तफाक की तरफ जो है, इत्तेहाद की तरफ पुश किया है और इनकी बड़ी मेहरबानी है। ये कॉन्फ्रेंस कितने देखते, कब देखते, कैसे देखते, मगर इस भोंडी हुकूमत की भोंडी कोशिश की वजह से अब हर आदमी जानता है कि वहां क्या हुआ, किसने क्या कहा। आज आपके बहुत से सहाबी भाई भी वहां पे पहुंचे, तो हम शदीद अल्फाज में इसकी मजम्मत करते हैं और इस किस्म की कॉन्फ्रेंसेस होती रहेंगी, पूरे मुल्क में होंगी, हर जगह पे होंगी, हर शहर में होंगी, चप्पे चप्पे में होंगी। अगर आप रोक सकते हैं तो रोक के देख लीजिएगा। तो ये बड़ा अहम था कि आज इस पे बात, क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले ही जब ये खत्म हुआ तो लोग अजीबो गरीब सी एक कैफियत में थे कि अब हालात ये हो गए इस हुकूमत के कि वो एक कॉन्फ्रेंस से अपने आप को थ्रेटेंड फील करते हैं। यही औकात है इस हुकूमत की। और हुकूमत से जब बात होती है
تو ہم اپنے اگلے نقطے کی طرف آتے ہیں، اور ہم اگلا نقطہ بڑا اہم ہے اور بڑا ضروری ہے پاکستان کی عوام کے لیے، اور وہ ہے پنجاب کی حکومت۔ پنجاب کی حکومت نے اپنی 1 سالہ کارکردگی جو ہے اس پہ کل روشنی ڈالنے کی کوشش کی ہے۔ وہ روشنی تو جو ہے وہ عوام کے پیسوں کی بے دردی سے بارش کی گئی ہے، وہ روشنی تو نہیں، وہ تو پتہ نہیں ایک کتاب کیسا شائع کیا گیا ہے، 60 صفحے، اور 60 صفحوں میں چیف منسٹر صاحبہ کی ایک گنتی کے مطابق 171 سے زیادہ تصاویر ہیں، بڑی بڑی تصاویر ہیں۔ میں تو کہتا ہوں کہ اگر بڑی تصویروں سے جو ہے وہ لوگ قائد بنتے یا بڑی تصویروں سے لوگ ہیرو بنتے تو پھر تو یہ صابن اور شیمپو کے اشتہارات میں بڑی بڑی تصویریں چوک چوراہوں پہ ہوتی ہیں تو یہ سارے اس ملک کے قائدین ہی ہوتے، پھر ہمیں تو نئے قائدین ڈھونڈنے کی ضرورت ہی نہیں تھی۔ پھر تو ہماری یہ جو تلاش ہے بڑے عرصے سے ایک جو کہ عمران خان پہ آ کے ختم ہوئی کہ آپ کو قائد مل گیا اس قوم کو، وہ تو پھر کئی سال پہلے ہی یہ اشتہارات والے جو ہے وہ لے چکے ہوتے جگہ۔ اپنے ذہن میں رکھیے گا کہ ایک ایسا صوبہ جو ڈیفیسٹ ہے، جو سرپلس نہیں ہو سکا ہے، جس نے اپنے IMF کے گولز مس کیے ہیں، جس کا گروتھ جو ہے وہ پیتھیٹک ہے ڈیولپمنٹ کے حوالے سے، جہاں پہ آپ نے پچھلے سال دیکھا کہ گندم کا سکینڈل ہوا، آپ نے دیکھا کہ کسان کے ساتھ کیا ہوا، آپ نے دیکھا کہ مزدور کے ساتھ کیا ہوا۔ ایک ایسا صوبہ جو کہ اربن فلڈنگ کا شکار ہے، ہر شہر جو پنجاب کا ہے، ہر شہر، میں چھوٹا یا بڑے شہر کی بات کر رہا ہوں، ہر شہر اربن فلڈنگ کا شکار ہے، ہر شہر کے اندر سیوریج کے مسائل ہیں، ہر شہر کے اندر سڑکوں کے مسائل موجود ہیں، اور ایک ایسا صوبہ جہاں کرپشن نہیں روکی جا سکی ہے، جہاں پہ محکمہ مال سے لے کے پولیس آج تک لوگوں کا استحصال کر رہی ہے، اس صوبے کے اندر سال کی جو پرفارمنس بتائی جاتی ہے وہ لاکھوں نہیں، کروڑوں نہیں، بلکہ ہمیں یہ ذرائع سے معلومات ہیں کہ پورے سال میں، پچھلے پورے سال میں اپنی پروجیکشن کے لیے، اپنی مارکیٹنگ کے لیے اربوں روپیہ خرچ کیا گیا ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ عوام کے لیے کھانے کو کچھ نہیں ہے۔ ہارس اینڈ کیٹل شو، ایک طرف پاکستان تحریک انصاف کی حکومت ہے، ایک طرف پنجاب میں آپ کی حکومت ہے، یہاں پہ وہی ہارس اینڈ کیٹل شو جو ہے وہ چند کروڑ روپے میں منعقد کیا جاتا ہے، اور دوسری طرف جو ہارس اینڈ کیٹل شو ہے اس پہ جو لاگت ہے وہ ایک ذرائع کے مطابق کچھ ارب سے بڑھ جاتی ہے۔ 1 ارب 70 کروڑ ہمارے منسٹر صاحب بتا رہے ہیں۔ اب آپ کمپیریزن دیکھ لیں کہ ایک طرف، اینڈ آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ساؤنڈ لائک ترجمان آف KP گورنمنٹ، بٹ بیکاز یہ عمران خان کی پارٹی کی حکومت ہے اور اس طرف اس ملک کے دشمنوں کی حکومت ہے، تو یہ کمپیریزن رادر گوئنگ انٹو اے ڈیٹیل کہ ایک سرپلس صوبہ ہے اور وہ بڑی احتیاط سے عوام کا پیسہ استعمال کرتا ہے ہارس اینڈ کیٹل شو پہ، اور ایک صوبہ جہاں لوگوں کے پاس کھانے کو کچھ نہیں ہے، کرپشن اپنی انتہا پہ ہے، ڈیفیسٹ میں ہے، لون پہ چلتا ہے، وہاں اربوں روپے جو ہے لگائے جاتے ہیں ایک شو پہ۔ 60 صفحے، 170 سے زائد تصاویر، اور سب سے اہم بات جو یہ ہے وہ یہ ہے کہ جھوٹ کا پلندہ، جھوٹ بالکل۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ انسٹیٹیوٹ آف وہ جو ہیلتھ کے اس میں دکھایا گیا ہے، وہ ہر سیکٹر کا ایک صفحہ دکھایا گیا ہے۔ کڈنی اینڈ لیور انسٹیٹیوٹ کی بات ہوئی تو وہ میں آپ کو بتاؤں کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں نہ صرف مکمل ہو چکا تھا بلکہ وہاں پہ ٹرانسپلانٹس جو ہیں پر ایئر 800 لیور اور کڈنی کے ٹرانسپلانٹس بڑی کامیابی سے شروع ہو چکے تھے، یہ ہمارے دور میں ہی مکمل ہو چکا، اور وہ آپ دکھا رہے ہیں کہ جس طرح وہ آپ کی پرفارمنس ہے۔ آپ صحت کارڈ کی بات کرتے ہیں، صحت کارڈ ہماری گورنمنٹ میں جو ہے وہ ہوا۔ آپ بات کرتی ہیں، میں ہیلتھ سیکٹر پہ بات کرنا چاہ رہا تھا، موبائل ہاسپٹلز کی، یاد رکھیے گا موبائل ہاسپٹلز جو تھے وہ کووڈ کے دوران پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں بنائے اور آپریٹ کیے گئے تھے، اس پہ کسی سیاسی
पंजाब के लीडर की तस्वीर नहीं लगाई गई थी। बट कैन यू इमेजिन कि उन्हीं हॉस्पिटल्स की, मोबाइल हॉस्पिटल की वैन्स पे, वही जो हमारे दौर में ऑपरेट किए गए थे, उस पे इन्होंने अपनी तस्वीरें लगा के उसको ऐसे पेश किया जैसे कि वो भी इनकी परफॉर्मेंस है साल की। भाई अगर आपने नए हॉस्पिटल बनाए हैं, मोबाइल हॉस्पिटल, तो कोई टेंडर भी किया होगा, कोई वेंडर भी आए होंगे, पैसे भी दिए होंगे, ये सारी चीजें आपसे पूछी जाएंगी। उसके बाद बहुत से ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं सेहत के अंदर जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट ने शुरू किए, मुकम्मल किए और चल रहे हैं। एक प्रोजेक्ट था जो मोहतरमा आई और 20 दिन के बाद ही उसका इफ्तिताह कर दिया। अब 20 दिन के अंदर कौन सा प्रोजेक्ट मुकम्मल होता है जी? वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बनाया हुआ था। सो मेजॉरिटी चीजें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की प्रीवियस गवर्नमेंट की प्रोजेक्ट्स हैं जिनको रीपैकेज करके समहाउ मीडिया में प्रोजेक्ट और मार्केट करने की कोशिश की गई है, और ये बड़ा शर्मनाक ट्रेंड है। भाई आपकी परफॉर्मेंस जीरो है, कोई नया मंसूबा बताएं आप हमें जो आपने इस साल शुरू किया हो, जो आपका विजन हो, जिसको आपने इंप्लीमेंट किया हो, जो आज नजर आ रहा हो। आटे के थैले पे तो अपनी तस्वीरें लगाने से आप लीडर नहीं बन सकते हैं ना। ये तो कोई मंसूबा नहीं है कि आप आटा तकसीम कर रहे हैं और उसके ऊपर तस्वीरें लग गई हैं और आपने समझा कि ये आपका मंसूबा हो गया। होम डिपार्टमेंट का आप ये देखें कि होम डिपार्टमेंट की परफॉर्मेंस क्या बताई गई है। वो जो एक परेड है जिसमें चीफ मिनिस्टर साहिबा ने वो गन भी उठाई थी और वो यूनिफॉर्म भी पहना था, इफ यू रिमेंबर करेक्टली, वो भी परफॉर्मेंस है। ओ भाई, ये तो जब से पुलिस में भर्तियां शुरू हुई हैं तब से पुलिस स्कूल की, इन इदारों की पासिंग आउट परेड्स होती हैं। वो आपसे पिछला चीफ मिनिस्टर भी चीफ गेस्ट होता था और उससे पिछला भी और उससे पिछला भी। सो इफ दैट इज द परफॉर्मेंस इन होम डिपार्टमेंट, दैट आपने एक बेहतरीन किस्म की जो परेड है आपने उसका मुआयना किया है, तो फिर पंजाब की पुलिस और पंजाब के होम डिपार्टमेंट की जो कारकर्दगी है, मैं उसके हवाले से मैं आपको क्या कह सकता हूं। कोई ऐसी तस्वीर नहीं है बहुत सी जगहों पे जहां पे आपको आईजी पंजाब नजर नहीं आ रहे हैं। मैं एक एक सेक्टर के ऊपर जाने की बजाय मैं यही कहूंगा कि गरीब आवाम का पैसा, टैक्स पेयर मनी बेदर्दी से बेतहाशा इस्तेमाल किया गया, एंड वी कंडेम दिस। और याद रखिएगा कि हमने ऐलान किया है, कल पंजाब के अपोजिशन लीडर ने, पार्टी ने यह फैसला किया है, वी आर गोइंग टू द कोर्ट। राइट ऑफ इंफॉर्मेशन एक्ट के तहत हम इनसे ये डिमांड करते हैं कि पिछले पूरे एक साल में आपने अपनी गवर्नमेंट में अपनी सेल्फ प्रोजेक्शन पे कितने अरब रुपए खर्च किए हैं, कौम का हक है ये उसको बताया जाए। आपने इन 60 सफों में 171 तस्वीरें शाया करने पे ये जो तस्वीरी किताबचा आपने हर अखबार के साथ दिया है, इस पे क्या लागत आई है। हम ये डिमांड भी करेंगे, हम कोर्ट में भी जा रहे हैं, और पार्टी जो है पंजाब में एक व्हाइट पेपर जो है वो भी अगले हफ्ते इस सारी जो इनकी तरफ से ये किया गया है इसमें वो शाया करेगी। याद रखिएगा 2018 के एक सुओ मोटो नोटिस के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की ऑब्जर्वेशन है कि आप सरकार का पैसा अपनी जाती प्रोजेक्शन के लिए सरकारी इश्तिहारात पे खर्च नहीं कर सकते हैं। तो इसकी रोशनी में भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कोर्ट से राब्ता करेगी। बिल्कुल हम अलल ऐलान ये कहते हैं कि ये राब्ता किया जाएगा और हम अवाम का पैसा इस बेदर्दी से किसी को ज़ाया नहीं करने देंगे। या ये टैक्स पेयर मनी है या ये फिर हमारे खून को गिरवी रख के जो पैसा आप लोगों ने लोन लिया है, ये वो पैसा है जो आज आके मेरे और आपके बच्चों ने चुकाना है। सो उनको इन सरकारी अयाशियों और सरकारी अल्लों तलल्लों और सेल्फ प्रमोशन जो है और प्रोजेक्शन जो है उसमें खर्च करना पंजाब की आवाम के साथ, पाकिस्तान की आवाम के साथ, ये एक जुल्म है। आप ये देखें, अभी भी दुनिया में बहुत से मुल्क ऐसे हैं जहां पे बादशाहतें मौजूद हैं, मगर बादशाहतों में भी ऐसे नहीं होता है कि बादशाह सलामत जो है वो अखबार में 60 सफों पे
جو ہے وہ اپنی اتنی بڑی بڑی تصویریں شائع کریں، مطلب انہیں بھی نہیں ہوتا ہے. یہاں پتہ نہیں کس قسم کی انسیکیورٹی ہے، کس قسم کے آپ کے ٹارگٹس ہیں، کیا آپ لوگ اچیو کرنا چاہتے ہیں. آپ لوگ عوام کو بیوقوف سمجھتے ہیں. سو دیز ٹیکٹکس اور یہ جو اس قسم کے چیزیں ہیں، یہ ہم اس کو کنڈیم کرتے ہیں اینڈ وی آر گوئنگ ٹو دا کورٹ آن دیٹ. ایک اور چیز جو ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے جس میں آج بات کرنا چاہ رہا تھا، اور وہ ہے ہمارے جو لوگ جیلوں میں ہیں. ہمارے بہت سے لوگ جیلوں میں ہیں، ہمارے ورکرز ابھی تک جیلوں میں ہیں. 26 نومبر کے بعد خصوصاً کے پی کے لوگ جو ہے وہ جیلم جیل میں اٹک جیل میں ہے. ان کے ساتھ ہمیں بڑے مسائل آئے، اس میں ہم پریس کانفرنسز پہلے کرتے بھی رہے ہیں. ان تک چیزیں پہنچائی نہیں جا رہی تھیں، ایکسیس نہیں دی جا رہی تھی. ظلم یہ ہے کہ ان بچوں کی خصوصاً یاد رکھیے گا، اور میں یہ حکومت کو تنبیہ بھی کرتا ہوں، اور میں حکومت کو یہ کہنا چاہتا ہوں اور حکومتی اداروں کو بھی اور ریاست کے اداروں کو بھی، یہ ڈسکریمنیشن بند کرائیں کہ وہاں پہ خصوصاً جو کے پی کے نوجوان گئے ہیں اور جیلوں میں ہیں، یا بلوچستان کے جو نوجوان گئے ہیں جیلوں میں ہیں، اگر پنجاب کے کچھ لوگوں نے وہاں پہ چیزیں مینج بھی کر لی ہے اور اپنی ضمانتیں کرا لی ہیں، تو کے پی کے لوگوں کے ساتھ کوئی اسپیشل قسم کا ٹریٹمنٹ آپ کر رہے ہیں، زیادہ زیادتی کر رہے ہیں، ظلم کر رہے ہیں. اور ہمیں پتا ہے کہ یہ آپ کیوں کر رہے ہیں. یہ آپ صرف اس لیے کر رہے ہیں کہ دوبارہ اگر عمران خان کو اس قسم کی کال دے تو اس خطے میں سے لوگ واپس نہ جا سکیں، اسی لیے ان کو زیادہ سے زیادہ تنگ کیا جا رہا ہے. 350 لوگوں کی آج سے کوئی 2.5-3 ہفتے پہلے ضمانتیں ہوئیں، وہ ضمانت پہ باہر نکلے. انہی لوگوں کو 4 اور ایف آئی آرز میں نامزد کر کے 4 تھانوں کے اندر جو ہے وہ بھیج دیا گیا، اور پھر ان کو دوبارہ جو ہے وہ اریسٹ کیا گیا اور دوبارہ ان کو جو ہے وہاں بھیجا گیا. اور یہ بار بار کے پی اور بلوچستان کے ساتھ بچوں کے ساتھ ہو رہا ہے. اس اپنے پیٹی سے انٹرسٹ کے لیے، اپنے وقتی فائدے کے لیے نفرتوں کے بیج مت بو. یہ جو پی ڈی ایم کی فسطائی انسٹالڈ حکومت ہے، یہ پنجاب میں چاہے اربوں روپے سے اشتہار دے کے اپنے آپ کو پروجیکٹ کرنے کی کوشش کرے، کیونکہ یہ عوام کے ووٹوں کے چور ہیں، یہ ڈاکو ہیں. انہوں نے ووٹ لیے نہیں ہیں، یہ انسٹال کیے گئے ہیں. یہ کل بھی صفر تھے، آج بھی صفر ہیں، اور یہ کل بھی صفر رہیں گے. سو صفر تو آپ ہیں، صفر تو آپ تھے، بٹ یہ نفرتیں مت بوئیں کہ جس سے فیڈریشن کا نقصان ہو. ضمانت حق ہے ان بچوں کا، وہ حق ان کو دیا جانا چاہیے. اور جب ہم کہتے ہیں کہ کس طریقے سے ان کو قابو کرنے کی کوشش کی ہے، وہ 26 ترمیم کے اوپر وہ جو لیجسلیشن ہے میں اس پہ بھی بات کروں گا. سو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ وہ زیادتی ہو رہی ہے. مجھے کل ایک دوست نے بتایا کہ ایک فائل ہوئی پٹیشن، اس میں کوئی 8 لوگ جو تھے وہ جیلم سے تھے. یہ کوئی چند ہفتوں پہلے کی بات ہے، کل رات مجھے انہوں نے بتایا. تو انہیں سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ پٹیشن ان نیسیسری ڈریگ کیوں ہو رہی ہے. تو پتہ یہ چلا کہ کیونکہ کے پی کے نوجوانوں کے ساتھ جو تفتیشی ہے اس نے ان کو بتایا کہ یہ 7 بندے ڈالے گئے ہیں، تو ان کو جو ڈائریکشن ہے جی، ان کو تو لمبا کام کھینچنا ہے، تو اس لیے یہ بھی لگڑے جا رہے ہیں. کین یو امیجن کہ پھر ان صاحبان نے اس وکیل کو کہا کہ بھائی تم ان کے مقدمے چلاتے رہو، ہمارے 7 لوگوں کو علیحدہ کرو، ہم ان کی علیحدہ درخواست دیں گے. اور وہ پھر درخواست علیحدہ ہوئی. یہ نقطہ ضرور اپنے ذہن میں رکھیے گا. وہ گھر پہنچ گئے اور یہ بچے آج تک دوسرے مقدموں میں ڈال کے. اس سے بڑا ظلم ہو سکتا ہے فیڈریشن کے ساتھ؟ اس سے زیادہ بےہودگی اور بےغیرتی ہو سکتی ہے کہ یو آر ڈریگنگ دیز یگسٹرز جسٹ بیکاز دے فالو عمران خان اینڈ جسٹ بیکاز دے کم فرام کے پی. اینڈ کیونکہ کے پی کے نام پہ آپ کو تکلیف ہوتی ہے. کے پی اسٹینڈس فار عمران خان، اس لیے آپ ان لوگوں کو سبق سکھانا چاہتے ہیں. یہ آپ کو سبق سکھائیں گے. وقت کی بات ہے، بہت سے حکمران آئے جنہوں نے اپنے آپ کو مطلق العنان سمجھا، اور انہوں نے سمجھا کہ ہمارے بعد کسی نے آنا نہیں ہے اور ساری زندگی ہم ہی رہیں گے. ہم نے اپنی آنکھوں سے اپنی اس میں دیکھا ہے. مگر جو ان کے ساتھ حشر ہوا، آپ کے ساتھ یہ عوام اس سے بھی برا حشر کرے گی. سو میں ان تمام مینڈیٹ چوروں، انسٹالڈ لوگوں کو کہوں گا کہ اپنی عیاشیاں تو تم کر رہے ہو، وہ یہ دشمنیاں ان سے پرہیز کرو. دے ول ہانٹ یو فار ایور، اور یہ کبھی آپ کو جو ہے اس میں یہ آپ کو معاف نہیں کریں گے. اس میں ایک اہم چیز جو ہے
وہ بڑی ضروری ہے اور وہ 26ویں ترمیم کے حوالے سے ہے. دیکھیں ہمارے جو کیسز لگے ہیں 9 مئی کے حوالے سے 8 فروری کے حوالے سے سپریم کورٹ کے اندر جن کیسز کو 28 سے جو ہے وہ سپریم کورٹ نے سننا شروع کرنا ہے. ہم نے 26ویں ترمیم کو بنیادی طور پہ پوری ترمیم کو ہی چیلنج کیا ہوا ہے اور آپ یہ دیکھ لیں کہ اس ترمیم کے نتیجے میں بننے والے بینچز کی کیا کریڈیبلٹی ہو سکے گی. آپ یہ دیکھیں کہ وہ جو بینچز ہیں ان کے فیصلے جو ہیں ان کی عوام میں قبولیت کا لیول کیا ہوگا. آتش نیوز پاکستان کے سب سے بڑے نیوز نیٹ ورک کا حصہ بننے کا سنہری موقع. ملک بھر سے درج ذیل آسامیوں کی ضرورت ہے. بیورو چیف، ڈیپٹی بیورو چیف، ویڈیو ایڈیٹر، سٹی رپورٹر، تحصیل رپورٹر، ڈسٹرکٹ رپورٹر، کرائم رپورٹر، پریس رپورٹر، نمائندہ، نامہ نگار. چیف ایگزیکٹو سید جمشید بخاری. مزید معلومات کے لیے ان نمبرز پر رابطہ کریں.